السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگرچہ میرے چینل کو سال ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے، اگر میں کسی مسلک کی نمائندگی کر کے مسلک کی تعصب پھیلاتا تو آج میرے سبسکرائبر بھی پورے ہو جاتے اور ویوز بھی، واچ ٹائم بھی سارے مکمل ہو جاتے ہیں۔ لیکن میں نے جب چینل بنایا یہی سوچا تھا کہ یہ تو سب کچھ پھیلا رہے ہیں لیکن محبتیں اور مثبت راہ جو سب مسلک میں مشترک ہے یہ کام کوئی نہیں کر رہا۔ میں نے اس لیے شروع کیا کیونکہ میں 2020 سے 2010 تک اس دلدل میں رہا جو مجھ پر بیتی، بس میرے رب کو پتہ ہے یا مجھے پتہ ہے۔ اللہ پاک نے شرح صدر فرمایا، پتہ چلا کہ سب جنت جانا چاہتے ہیں لیکن راستے جدا جدا بنائے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک سب کو ہدایت نصیب فرمائے اور مسلک کی تعصب کو چھوڑ کر اتحاد مسلم کا داعی بنائے اور آپس میں، میں جب سلام کرتا تھا ٹوپی چیک کرتا اور کپڑے چیک کرتا، یہ میرے مسلک کا ہے تب سلام کروں گا یا پھر جواب دوں گا سلام کا، سلام کی حد تک اتنا شوق تھا، اتنا مسلک کی تعصب میں ڈوبا ہوا تھا۔ اللہ پاک نے شفقت فرمائی میرے اوپر، پھر آہستہ آہستہ اپنے آپ کو گریبان سے پکڑ کر کہتا کہ تو کس نہج پر چل پڑا، سوچتا نہیں قبر اندھیری ہوگی، کالی کوٹھڑی ہوگی، اکیلا بندہ ہوگا تو سوال دے گا، تو ہی اور کوئی نہیں دے گا۔ تو اتنی حد تک میرے بریلوی بھائی تھے، داڑھی مونڈے تھے، ڈاکٹر تھے، وہاں ہمارے اسلامی دعوت اسلامی والوں کے پاس اعتکاف بیٹھے۔ اعتکاف سے آتے ہی آنکھیں رکھنی ماتھے پہ، پھر چیکر بن گئے کہ یہ وہاں بڑا ہے، اس کو ملنا ہے، اس کو نہیں ملنا۔ ایک دن اتفاق سے پیٹرول پمپ پہ اکٹھے ہو گئے ہم، اکٹھے ہوئے تو میں نے ان کو ہاتھ ملایا، ایسے ہی دو انگلیاں دینے لگا، میں نے پکڑ کر گلے لگا لیا۔ میں نے کہا یار بات یہ ہے کہ جب داڑھی مونڈے تھے تو بہت محبتیں تھیں، بہت آپس میں خوشگپیاں مارتے تھے، اب داڑھی آنے کے بعد ہمیں تو اس سے بھی زیادہ محبت کرنی تھی، کیونکہ ہم نے جس کی سنت کو اپنایا وہ ہستی انک لعلی خلق عظیم کی ہستی تھی۔ ہم دوریاں پکڑنے لگے، میں نے اس کو گلے لگایا، ماتھا چوما۔ میں نے کہا یار بات یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، لوگ بھی کیا سمجھیں گے جو داڑھی مونڈے ہیں یا پھر کافر لوگ کلمہ پڑھتے ہیں پھر ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں۔ آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام تو کافروں کے ساتھ محبت دیتے تو تاکہ یہ ہمارے قریب آئے، ہمارے اخلاق کو دیکھ کر کلمہ پڑھ لیں۔
تو ہمیں تو اس سے زیادہ محبت کرنی چاہیے۔ تو اس دن کے بعد بس تالے کھل گئے، سلام دعا چل پڑی، تو اللہ پاک محبتیں بکھیرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک مسلک کی تعصب کو اور مسلک کی تعصب کی پٹی اتارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔